वो नबी जो मेरा भला करे, वो नबी जो मेरा भला करे, मेरी बख्शिशों की दुआ करे। वो नबी जो मेरा भला करे, मेरी बख्शिशों की दुआ करे। मुझे भूल जाए वो हश्र में, मुझे भूल जाए वो हश्र में, मेरे दुश्मनों की ये भूल है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही وَصَحْبِهِ وَبَارِكْ وَسَلِّمْ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى بڑی اچھی دعا دی تھی کہ اسی مہینے مکہ مدینہ کی حاضری آنکھوں کو بند کریں محبت سے شامل ہو جائیں پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا چلے ونما انبار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا قدموں میں جب ان کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے روشن شیری ہے جب چاند سے روشن شیری ہے جب چاند سے روشن شیری ہے رخسار کارا کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد قدموں میں جب ان کو رہنے دو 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 اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ جانے جہانا کھا سچے آنکھا تیرب دیم شانا کھا جس شان تو شانا سب بڑھیا اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ جانے جہانا کھا سچے آنکھا تیرب دیم شانا کھا جس شان تو شانا سب بڑھیا قدموں میں جب ان کو رہنے دو قدموں میں جب ان کو رہنے دو سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا اس تا کا کھیا کتھے جاریا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا